अवकाफ कमेटी को डर क्यों है लोगों की राय जानने से? वो बात कोर्ट कचहरी तक पहुंची। दरिया दिली का वो मुजाहरा करना था, पोजीशन इसके रिलेटेड कोर्ट में गई, उन्होंने भी जल्दबाजी का मुजाहरा किया। यू शुड सिट ऑन द सेम टेबल, आप बैठिए और इस मसले का हल आप खुद से निकालने की कोशिश कीजिए। तो एक वो जो है, जो आपने अभी बोला राजीनामा, वक्फ कमेटी डांगरपोरा है, ये जो एक बॉडी है, ये एक इस्लामी इदारा है। बट सर माय क्वेश्चन है कि अगर एक इस्लामी इदारा है तो इसमें कितने लोग वो हैं जो इस्लाम जानते हैं या इस्लामिक स्कॉलर? अभी हमारी जो आपका कमेटी है, तो आपको लगता है कि वो इस्लामी इदारा है कंप्लीट? वहाँ पे भी इस्लामिक वे रूल को नेग्लेक्ट किया जाए, वो तो इस्लाम से खारिज हो जाता है। पॉइंट मस्ट बी नोटेड। अब अगर अवकाफ कमेटी, हमारे अवकाफ कमेटी के पास एक रेजोल्यूशन गया कि लोगों की राय लेनी चाहिए, वहां पे उन्होंने लोगों की राय नहीं जानी, तो वहां पे लगता है आपको इस्लामिक वायलेशन है? पर आपको नहीं लगा कि अवकाफ कमेटी की जो अभी करंट बॉडी है, उन्होंने भी जल्दबाजी करी इलेक्शन में? और they should have first of all cancel the election. क्यों नहीं रख रहे हैं? वो डर क्यों रहे हैं लोगों की राय से? मुझे इलेक्शन तो इलेक्शन की तरह हो, ये तो कुछ डिक्टेटरशिप लग रही है। इस बीच जो आम अधिकार की, आम आदमी की आवाज है, वो कहाँ तक जाए? मतलब अवकाफ कमेटी के पास, बट अवकाफ कमेटी को अब खींचा गया है कटघरे तक, अब आम आदमी कहाँ जाए? ये बहुत ही बड़ा क्वेश्चन आपने किया है। इतना गरीब का घर चलता था, वो मुतासिर हो गई, या कोई मसला ऐसा था जो ये करते, हमारी औकाफ बहुत सारी काम करती है, तो वो काम तो रुक गया, इतना सोल्यूशन जल्द से जल्द निकाला गया। तो इसमें हम ये कहेंगे कि आम लोग क्या एक्सपेक्ट करेंगे। एक मैंने अभी भी बोला आपको कि हम एक बराबरी के लोग हैं, हमें इसी गांव में रहना है, एक दूसरे की शादियों में, एक दूसरे की ताजियत में आना जाना है, रिश्ता एक दूसरे से निभाना है। हसद आ गया इस बीच में, बीच में हसद आ गया। आप सोचने फरमाया जो हसद लेके जरा बराबर भी आएगा, अल्लाह उसे जन्नत का, हम कहेंगे कि जन्नत का मजा भी चखने नहीं देंगे। एनुअल इनकम क्या है आपका? देखिए सोर्स ऑफ इनकम क्या है? हाँ, सोर्स ऑफ इनकम आपका जो बैतुल माल हमारे पास आता है, तो ये कहाँ इन्वेस्ट होता है? क्या लोगों को अधिकार नहीं है कि वो ये जाने कि हमने जो दिया है, मतलब बेटरमेंट ऑफ सोसाइटी के लिए या लोगों के लिए, तो वो कहाँ सर्व हो रहा है? क्या लोगों के पास अधिकार नहीं, राइट ऑफ इन्फॉर्मेशन नहीं कि वो ये जाने कि ये माल कहाँ खर्च हो रहा है? असल में अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इंडिया 24 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट कैसर शहनाज मीर और आप देख रहे हैं इंडिया 24। आप एक एक्सक्लूसिव शो देख रहे हैं जिसका नाम है मुद्दा क्या है। और आज इस शो में एक अहम मुद्दा डिस्कस होने जा रहा है। आज इस मुद्दे में, आज इस वीडियो में हम आपके साथ डांगरपुरा का एक बढ़ता विवाद डिस्कस करेंगे जो पिछले कई दिनों से सुर्खियों में है, या कई लोगों की चर्चा पे है, या लोगों की जबान पर है। आपको पता होगा पिछले कई दिनों से अवकाफ इलेक्शन पर बढ़ता विवाद चल रहा है और हम भी इसको लगातार कवरेज दे रहे हैं और लगातार हम भी कैंपेनिंग चला रहे हैं इस गांव की प्रॉब्लम को हल करने के लिए। तो आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है, हमारे स्टूडियो में तशरीफ लाए हैं डॉक्टर फेरोज सर। ये हमारे उस्ताद भी रहे हैं एंड एक इंग्लिश टीचर भी रहे हैं एंड भूतपूर्व अवकाफ के सेक्रेटरी, बैतुल माल सेक्रेटरी और मेंबर भी रहे हैं। सबसे पहले आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर। आप हमारे स्टूडियो में आए, इस बात पर आपका बहुत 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 स्वागत है। फर्स्ट ऑफ ऑल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपने कैसर शहनाज का बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने मुझे यहाँ पे मदऊ किया, टाइम दिया इस विषय को डिस्कस करने के लिए या इस विषय को हल करने के लिए। उसके लिए मैं आपका बहुत ही ज़्यादा मशकूर हूँ, थैंक यू। तो सर आपको पता होगा इस विवाद पर, ये पिछले कई दिनों से विवाद चल रहा है इलेक्शन को लेकर। अब ये विवाद फाइनली कोर्ट में जाकर रुका है, बात कोर्ट कचहरी तक पहुंची। इस पर आपकी क्या राय है? देखिए कैसर भाई, इट्स मैं कहूँगा कि बदकिस्मती है हमारे गांव के लिए कि एक इतना बड़ा इदारा जिसे हम मरकजी औकाफ कमेटी के नाम से जानते हैं, उनके पास एक रेजोल्यूशन जाता है या उनके पास कुछ डेलीगेशन जाती है इस रिलेटेड कि वी नीड टू हैव वन वोट फॉर एवरी हाउस होल्ड। जैसा आपने भी कल इसका जिक्र अपने एक शो में किया था कि एक औकाफ कमेटी जहां पे इतने सारे बड़े मसले हल होते हैं, ये मसला हल क्यों नहीं हुआ? तो ये एक बदकिस्मती है। मैं ये समझता हूं कि हमारी जो औकाफ कमेटी है उनको थोड़ा
دریا دلی کا وہ مظاہرہ کرنا تھا. They had to take the resolution. انہیں ایک ہم کہیں گے کہ شورا کو بلانا تھا, جو بھی اسٹیک ہولڈرز اس میں ہیں, جسے ہم ابھی اپوزیشن کے نام سے جانتے ہیں, ادروائز کوئی اپوزیشن نہیں ہوتی ہے اس انسٹیٹیوشن کے ریلیٹڈ. ایک کنسلٹیشن بنانی تھی, ایک پروسیس کے تھرو گزرنا تھا, ڈیلے کرنا تھا, اور پورے گاؤں کو اعتماد لے کے جو بھی فیصلہ آتا وہ انہیں سنانا تھا. تو مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں مس ہینڈلنگ ہوئی ہے اس کیس کے ریلیٹڈ, اور جو ہماری جو اپوزیشن اس کے ریلیٹڈ کورٹ میں گئی انہوں نے بھی جلد بازی کا مظاہرہ کیا ہوا ہے. تو دونوں طرف سے میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک ہم کہیں گے کہ مس کمیونیکیشن ہوئی ہے, جس کی وجہ سے کورٹ تک یہ مسئلہ گیا. آپ نے کہا مس کمیونیکیشن کی وجہ سے, بٹ میں چاہتا ہوں کہ سٹارٹنگ میں ایک مسئلہ کورٹ میں تو نہیں تھا. جی, دراصل ہماری جنتا جاننا چاہتی ہے کہ یہ وواد ہے کس چیز کا. ایکچولی اگر آپ دیکھیں گے کہ پچھلے 10-15 سال سے ایک پروسیس ہے جو ہمارے گاؤں میں چلتا آیا ہے, کہ جو ہماری مسجدیں ہیں ان کے جو چیئرمین ہوتے ہیں ان کو ایک لیٹر جاتی ہے مرکزی اوقاف کمیٹی میں جو بورڈ تشکیل ہوتا ہے, جسے ہم الیکشن بورڈ کہتے ہیں, ان کے تھرو ایک چٹھی جاتے ہیں کہ یو نیڈ ٹو پرووائڈ اس ممبرس فار دا الیکشن. جیسے قدیم جامع مسجد اڑپجی ہے, پچھلے الیکشن میں ان کے پاس 14 ممبرس تھے, تو یہ 14 ممبرس گئے وہاں پہ, انہوں نے تھرو بیلٹ کے ذریعے اپنا جو امیدوار ہے اس کو چنا. ایسے ہی جتنے بھی 16 مسجدیں ہیں, تقریباً 16-17 مسجدیں ہیں, ان کو ایک چٹھی جاتی ہے, وہ 10-15 ممبر 10, 7, 8 جتنے بھی ان کو ریشو ہوتا ہے اس ریلیٹڈ وہ دیتے ہیں. تو پھر ایک ہمارے پچھلے جو اوقاف تھا اس میں 114 ممبر تھے تقریباً, انہوں نے ووٹ ڈالا اور ایک چیئرمین کو منتخب کیا. آج جو اپوزیشن ہم کہیں گے, یا کہیں نہ کہیں میں کہوں گا کہیں نہ کہیں it should not be taken on the heart, مجھے کہنا چاہیے کہ اس کو دل پہ نہ لے. کہیں نہ کہیں جنرل پبلک کا ایک ویو تھا کہ ہمیں ہر ایک گھر کو ووٹ چاہیے تھا. تو اس ریلیٹڈ ہے ہماری مرکزی اوقاف جو ابھی ہے وہ چاہتی تھی کہ پرانا طرز اختیار کیا جائے, اور جو اپوزیشن ہے جنہوں نے اس کو ریٹ کیا ہے, دا میٹر از سب جوڈیشس, تو وہ چاہتے ہیں کہ ہر گھر کو ووٹ ملے. تو دس از دا کنفلکٹ. تو دونوں الیکشن پروسیس کے ہی تھرو جائیں گے, لیکن ایک میں جو ہے ہم کہیں گے کہ وائڈر ووٹر ہے, ایک میں ہے لمیٹڈ سلیکٹڈ جسے ہم بولتے ہیں. یہ مسئلہ. آپ مجھے بتائیے, اب یہ جو مسئلہ کورٹ تک پہنچ چکا ہے, جی, اس کا سولوشن کیا ہے؟ کیا اب کورٹ کو ہمیں بائی پاس کرنا چاہیے اس میں, یا اب ہم کو کورٹ کو رکھنا چاہیے, کورٹ کا ویو لینا چاہیے؟ نہیں. جب کیسر بھائی جب آپ کورٹ میں گئے, دا میٹر بیکمز سب جوڈیشس, تو آپ کورٹ کو بائی پاس نہیں کر پائیں گے. تو ہاں, ایک یہ ہے کہ کورٹ آپ کو یہ کہے گا کہ یو شوڈ سٹ آن دے سیم ٹیبل, آپ بیٹھیے اور اس مسئلے کا حل آپ خود سے نکالنے کی کوشش کیجئے. تو ایک وہ جو ہے, جو آپ نے ابھی بولا راضی نامہ, تو وہ آپ کورٹ کے سامنے رکھیں کہ دونوں پکش جو ہے, دونوں سائڈز جو ہے, دے آر ولنگ ٹو ڈو ایکٹ آن دس پوائنٹ. تو وہ اس وقت کورٹ آپ کو اس ریٹ سے آزاد کر دے گی. تو دونوں کو چاہیے کہ وہ آمنے سامنے آئے, جو بھی مس انڈرسٹینڈنگس ہے, مس کمیونیکیشن ہے, اس کو دور کیا جائے, تاکہ جو مسئلہ ہے گاؤں کا, یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. یہ ہمیں لگتا ہے کہ یہ چھوٹا مسئلہ ہے, تو پھر جو ہے بات پھر خاندانوں پہ آتی ہے, قوموں پہ آتی ہے, تو وہی عرب والی وہ سچویشنز بن کے آ جاتی ہے. تو فرسٹ آف آل اب ہم یہ بھی جاننا چاہتے ہیں, دیکھیے کہ اوقاف کا کنسیپٹ ہے, زیادہ تر ہم نے گاؤں میں دیکھا ہے کہ ٹاؤنز میں اوقاف کمیٹی نہیں ہوتی ہے زیادہ, بٹ اوقاف کیا ہے, اوقاف کی امپورٹنس کیا ہے, اور مطلب واٹ از اوقاف مینٹ فار ایکچولی؟ اصل میں اوقاف کے لغوی معنی ہے وقف کے. وقف کا مطلب ہوتا ہے کہ سم پیپل یا ایک کمیٹی ہوتی ہے جو کمیٹڈ ہوتی ہے اس چیز کو, دے ڈیووٹ دیئر ٹائم فار دا بیٹرمنٹ آف دا سوسائٹی. سوسائٹی کے ریلیٹڈ بہت ساری اکانومک اپلفمنٹ ہوتا ہے, غریبوں کو اسسٹنس پرووائڈ کرنا, یا جو زکوٰۃ, امداد, صدقات ہے ان کو کلیکٹ کرنے کے لیے ایک پروسیس کرنا, پھر ان کو جوڈیشیسلی ڈسٹریبیوٹ کرنا, ان لوگوں تک پہنچانا جو اس کے مستحق ہوں, یا گاؤں میں کوئی کرائسس ہو, کوئی ایسا مسئلہ ہو جس کا ہم کہیں گے کہ انڈیویجول لیول پہ بھائیوں کے درمیان کوئی مسئلہ ہوا, ان کا حل نہیں نکل پایا, تو اوقاف کے پاس جاتے ہیں. تو اس ریلیٹڈ یہ بہت ہی امپورٹنٹ بنتا ہے, کیونکہ اگر آپ دیکھیں گے اوقاف جو ہے, it's having its origin to the خلافہ.
खिलाफत को जब हम देखेंगे, अगर उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का दौर है और फिर एक बूढ़ी माँ है, वो अपने बच्चों के साथ एक जंगल में पड़ाव डाली हुई है, उनके पास खाने को कुछ नहीं है, वो कंकरियां एक हांडी में डालती है, नीचे से आग जलाती है, टाइम लेती हैं ताकि बच्चे सो जाए। उमर रज़ी अल्लाह अन्हु अपने गुलाम के साथ गुजरते हैं तो वो देखते हैं कि ये बच्चे रो रहे हैं। देन ही हरीडली अपने बैतुल माल के अंदर जाते हैं, वहां से आटा खजूरें लेके यहाँ इस बूढ़ी औरत के पास आते हैं और वो चूल्हे में वो फूंकते हैं, उसमें वो डालते हैं, जब तक कुछ तैयार हो जाए उन बच्चों को खिलाया जाता है। वो दूर जारी के पीछे देखता है कि जैसे मैंने इनको रोते हुए देखा तब तक मुझे चैन सुकून नहीं आएगा जब तक मैं इनको हंसते देखूं। तो दिस इज व्हाट एक्चुअली औकाफ मीन्स, यू हैव टू डिवोट योरसेल्फ, अपने आप को वक्फ करना है लोगों की भलाई के खातिर, चाहे वो किसी भी तरीके से हो, सोशल हो, इकोनॉमिक हो, पॉलिटिकल हो, रिलीजियस हो, किसी भी तरीके से अपने आप को गांव या उम्मत की खातिर अपने आप को वक्फ करना। तो इसमें रिलीजियस प्रोस्पेक्ट बहुत जरूरी है। जी बहुत ज्यादा। तो रिलीजियस प्रोस्पेक्ट में आप देखिए, अगर हमारे पास भी कॉल आई थी कि ये जो औकाफ कमेटी डांगरपुरा है, ये जो एक बॉडी है, ये एक इस्लामी इदारा है। बट सर माय क्वेश्चन इज कि अगर एक इस्लामी इदारा है तो इसमें कितने लोग वो हैं जो इस्लाम जानते हैं, या इस्लामिक स्कॉलर्स हैं, या मुफ्तीज हैं, या उलमा हैं, या मतलब मैं कहूँगा शेखुल हदीस हैं, जो इस्लामिकली किसी मुद्दे पर बात कर सकें या फैसला सुना सकें। तो अगर तो इस्लामिक है, या अगर अब कोई मतलब सोशल इशू है, तो सोशल इशू हल करने में हमारी औकाफ कमेटी कितनी समर्थ है? आपने बहुत ही, आपका मतलब कैसर भाई ये है कि आपके कहने का मतलब ये है कि क्या अगर हमारे पास 120 मेंबर या 200 मेंबर आ जाएं, क्या उनमें मुफ्तियान किराम है, उलमा है, वो जो दीन जानने वाले हैं, अगर आप दीनी इसको बताते हैं इस्लामिक इंस्टीट्यूशन, क्या वो लोग हैं जो इस्लाम को पूरा जानने वाले हैं, या हम कहेंगे कि नॉलेज रखते हैं उतनी जिससे आपने मसाइल का हल निकले? ये एक बदकिस्मती की बात है कि हमारे यहाँ सोसाइटी में स्टीरियोटाइप लोग रहते हैं। हम समझते हैं कि मैंने पढ़ा है तो मैं बहुत बड़ा हूँ, मेरे पास पैसा है तो मेरे जैसा कोई इंटेलेक्ट या जानने वाला नहीं है। ये बहुत ही बड़ी बदकिस्मती है। होना ये चाहिए था कि it should have been an amalgamation of many communities, many skillful people, many knowledgeable people। जैसे इसमें मुफ्तियान किराम भी होने चाहिए, उलमा भी होने चाहिए। हमारी मस्जिद में दर्स देना है, लोगों को बात समझानी है, औकाफ का पर्सपेक्टिव रखना है, तो वो कौन रखेगा इस्लामिक वे में? वो आलिम ही होगा। तो फाइनेंशियल एक इंस्टीट्यूशन इसमें, तो उस इंस्टीट्यूशन को कौन रन करेगा? जो फाइनेंशियल एक्सपर्ट हो इसमें। तो एक राय है कि हर एक तबका इसमें होना चाहिए, हर एक तबका, मुफ्ती हो, आलिम हो, कोई फाइनेंस में कोई डिग्री लिए हुआ है, तो सबको लेके हमारे बड़े बुजुर्ग उसमें हों, नौजवान हों उसमें, ताकि जो भी मुल्क तरक्की किया है, जो भी सोसाइटी तरक्की की हुई है, बड़ों की निगरानी में छोटों ने बहुत बड़ा काम किया है। खालिद बिन वलीद को देखिए, या आप कासिम ये जो हमारे बरसगीर में जो इस्लाम लेके आए 16-17 साल के नौजवान थे। तो सबको चाहिए एक बुजुर्ग की रहबरी में हर एक तबका, मुफ्ती हो, आलिम हो, टीचर्स हो इसमें, क्योंकि सोसाइटी में आपको ड्रग एडिक्शन के बारे में ड्राइव चलाना हो तो सबसे ज्यादा बात किसकी सुनी जाती है? बाप की नहीं सुनी जाती है, घर में एक टीचर की बात सुनी जाती है। ऐसे ही बदकिस्मती ये रही है कि वी डोंट टेक दिस पर्सपेक्टिव इन अवर कंसिडरेशन। ये चीज देखनी चाहिए कि हमें इसमें हर एक तबका इन्वॉल्व करना है, तभी जाके ये एक स्ट्रॉन्ग ऑर्गेनाइजेशन बनेगी जिससे हमारे मसाइल ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में हल हो सकते हैं। तो क्या हम आप क्या ऐसा कहना चाह रहे हैं कि औकाफ सिर्फ रिलीजियसली लिमिट होना चाहिए? नहीं, रिलीजियस तो इसका एक ब्रॉडर टर्मिनोलॉजी है। देखिए, अगर हम इस्लाम की बात करें, इस्लाम इज द रिलीजन ऑफ पीस। हर एक के लिए रिलीजन ऑफ पीस है, चाहे वो किसी भी मजहब या किसी भी कम्युनिटी से ताल्लुक रखता हो। और जब इस्लामिक बिल्कुल दायरे में हो, इस्लामिक कम्युनिटी में हो, तो इसका दायरा तो बड़ा। जब ये इस्लामिक कम्युनिटी से बाहर हो, लेट सपोज कुछ हमारे विलेज हैं जहाँ पे कश्मीरी पंडित भाई रह रहे हैं या सिख रह रहे हैं, वहां पे भी औकाफ कमेटी है। इनफैक्ट जो सिख भाई है, हिंदू भाई है, वो उस औकाफ का पार्ट भी है, मेंबर भी है।
تو اگر ریلیجیس پرسپیکٹو سے یا ریلیجیس کانسٹیٹیوشن سے ان پر کوئی فیصلہ امپلیمنٹ کیا جاتا ہے, ڈو یو تھنک دیٹس رائٹ؟ دیکھیے ہمارے یہاں جو ریلیجن ہے اٹس ناٹ ریجڈ, اٹس اے فلیکسیبل ریلیجن. فلیکسیبل اس طریقے سے آپ کی کمیونٹی میں ایک غریب رہ رہا ہے لیکن یہ مسلم برادری سے باہر ہے, اب اس کو اسسٹنس کی جائے. جہاں تک میں نے اپنے علماء سے سنا ہے اور پڑھا ہے, زکوٰۃ کے بغیر ہم کسی بھی مد میں اس کی یہ کر سکتے ہیں. ہمارے پاس صرف زکوٰۃ کا مد نہیں آتا ہے, ہمارے پاس صدقہ وہ صدقہ جو واجب صدقہ نہیں ہوتا ہے, یا ہمارے پاس ہم کہتے ہیں کہ امداد آتا ہے, امداد میں سے ہم اس کی اسسٹنس کر سکتے ہیں. تو یہ کوئی وہ اسلام ہم نے لمیٹڈ اپنی سوچوں میں رکھا ہے کہ ہم اسلامکلی غریبوں کی, وہ غریب جو مسلم کمیونٹی سے باہر, ان کی خدمت نہیں کر پائیں گے. یا آپ کہیں گے ابھی کوئی فیصلہ کرنا ہے, اگر وہ سکھ برادری سے ہے تو وہ اپنی اس کا ایک اپنا وہ رول آف لا ہے, وہ اس کے اکارڈنگ وہ اس کو حل کیا جائے. تو یہ نہیں اسلامک وے میں اس کو ابھی ہماری جو آپ کا کمیٹی ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ اسلامی ادارہ ہے کمپلیٹلی؟ مسلمان چلا رہے ہیں تو اسلامک ادارہ ہے, مسلمانوں کے لیے ہے تو اسلامک ادارہ ہے, لیکن ہم کہیں گے کہ صحیح اسلام کی ترجمانی کرے اس کے لیے آپ کو رول آف لا اسلام کا ضرور دیکھنا ہے. جیسے آپ نے ابھی ایک سوال کیا کہ کیا اس میں وہ اسلام کا قانون جاننے والے ہیں, they should be included it. مفتیان کرام should be included in it. فائنانشل جو اسلامک فائنانس میں مہارت رکھتے ہیں they should be included in it. تب جا کے تو اگر یہ ادارہ کہیں پہ اسلامک وائلیشن کرتا ہے کیا تب بھی ہم اس کو اسلامک انسٹیٹیوشن اسلام کہیں گے کہ جہاں پہ بھی اسلامک وے رول کو نیگلیکٹ کیا جائے وہ تو اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. میں مسلمان ہوں, میں اسلام کا کوئی آیت میں جٹلاؤں یا کوئی حدیث جٹلاؤں تو میں مسلمان کہاں رہا؟ تو اس آپ سینٹینس کو the point must be noted. اب اگر اوقاف کمیٹی, ہمارے اوقاف کمیٹی کے پاس ایک ریزولوشن گیا کہ لوگوں کی رائے لینی چاہیے, وہاں پہ انہوں نے لوگوں کی رائے نہیں جانی, تو وہاں پہ لگتا ہے آپ کو اسلامک وائلیشن ہوئی؟ ہم یہ کہیں گے کہ کمیونیکیشن گیپ ہوا ہے. ہر ایک چیز ہمیشہ صحیح نہیں ہوگی. جو دیکھنے والے تھے, پرکھنے والے تھے, شاید ان کو یہ احساس نہیں تھا یا شاید ان کو یہ ویژن نہیں تھا کہ دس کوڈ ٹیک دا وے آف کورٹ, یہ راستہ کورٹ کا اختیار کرے گا. اگر ان کو یہ پہلے سے معلوم ہوتا تو شاید وہ اس ریزولوشن پہ پہلے ہی حل یا کوئی سولوشن گاؤں کی برادری جنرل پبلک کو بچھاتے, اس مسئلے کا حل نکالتے. تو انہوں نے یہ چیز کنسیڈر نہیں کی تو اگنور کیا وہاں پہ اسلامک رولز کو. ہم یہ اٹس ناٹ, ہم کہیں گے کہ یہ ایک پیچیدہ سوال ہے کہ انہوں نے اسلامک, کیونکہ میں ابھی بولتا ہوں کہ وی آر ناٹ دیٹ ویری مسلمس جو پرفیکٹ ہے. پرفیکشن ہمارے پاس ابھی, ہاں غلطیاں ہوتی ہے انسان سے, تو وی شوڈ نیگلیکٹ دیم. دیز مسٹیک شوڈ بی. بالکل سر, میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ غلطی تو ایک انسان سے ہو سکتی ہے. ہاں انسان. اب اگر ایک پرٹیکولر آرگنائزیشن اپنے آپ کو پرفیکٹ بتا رہی ہے اور گاؤں پر شاسن کر رہی ہے, تو ان میں اگر غلطی دیکھی جائے اسلامکلی, اور وہ بھی یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اسلامی مدرسہ ہے. بھائی آپ نے ایک بات بولی تھی جو ابھی میں نے اس کا ذکر اس سے پہلے بھی شاید کیا کہ گاؤں کی اوقاف ہے, اس کے پاس اتنے سارے مسائل جاتے ہیں, بڑے بڑے مسائل وہ حل کرتے ہیں, تو اس مسئلے کو کیوں حل نہیں کر پائے؟ تو میں نے ابھی بھی کہا ہے شاید ان کا اندازہ یہ نہیں تھا, یا میچورٹی ہم کہیں گے کہ تھوڑا بہت وہ سمجھنے میں چوک ہوگی انہیں. تو میں کہوں گا کہ انہیں کنسیڈر کرنا چاہیے تھا, لوگوں کو بٹھانا چاہیے تھا. ایوری اسٹیک ہولڈر should have been taken into consideration, ہے نا, وہ چیز کرنی چاہیے. لیکن ایک بات, لیکن ہیسٹی, یہ یہاں سے بھی ہیسٹی ہوا کہ ایک دم سے آپ کورٹ کے پاس گئے, تو دیٹ واز ناٹ دا سولوشن. میں ادباً یہ معافی کے ساتھ یہ بات عرض کرنا چاہوں گا کہ جہاں پہ گاؤں کا مسئلہ ہو, اسلام کا مسئلہ ہو, دین کا مسئلہ ہو, وہاں پہ آپ کو بہت ہی محتاط انداز سے کام لینا. رائٹ سر, آپ نے کہا کہ جلد بازی نہیں کرنی چاہیے. جی, مگر آپ کو نہیں لگا کہ اوقاف کمیٹی کی جو ابھی کرنٹ باڈی ہے انہوں نے بھی جلد بازی کری الیکشن میں, اور جو ہی ہم نے یہ کہیں گے کہ الیکشن ہونے والا تھا یا الیکشن میں ریزولوشن پاس ہو گیا تھا کہ ہر ایک کی رائے سنی جائے, مگر اس پر فیصلہ لینے کے بدلے انہوں نے جلد بازی میں اپنے آرڈر جاری کیے, الیکشن بورڈ تشکیل کر دیا, وہ بات ساری, تو ان کی بھی تو جلد بازی تھی. اب وہ جو لوگ کورٹ کے پاس گئے, ان کے پاس آلٹرنیٹو آپشن کیا تھا اس کے بغیر؟
وہ کیوں مجبور ہوئے کورٹ کے پاس جانے؟ ہاں، پہلے ایک سوال کا میں آپ کو جواب دوں گا کہ جو جلد بازی ہوئی ہے، یہ میں جتنا مجھے علم ہے کہ ہم نومبر میں الیکشنز کرتے تھے یہاں پہ، 2-3 منتھس جو ہے وہ ارلی ہو گئے، تو ان کو پتا تھا کہ دیئر از ٹائم. جو ہی ان کو لگنا، میری ذاتی رائے ہے کہ جو ہی انہیں لگا کہ دیئر ہیز بین سم کنٹروورسی، دے شوڈ ہیو فرسٹ آف آل کینسل دا الیکشن. پہلا سولوشن اس کا یہ تھا، کیونکہ آپ کے پاس ابھی ٹائم تھا، آپ کے پاس آپ کے اوپر انگلی نہیں اٹھتی. نوبڈی شوڈ ہیو ریز دی کوشچن اوور یو وائی یو ڈیڈنٹ کنڈکٹ دی الیکشنز، کیونکہ ابھی نومبر میں ٹائم تھا. تو پہلا چیز ان کو کرنا چاہیے تھا کہ الیکشنز کو ڈیلے کرنا چاہیے تھا نومبر، پہلا حل تھا. دوسرا کہ الیکشن بورڈ جو ہے جو ڈیٹ آپ نے اناؤنس کی وغیرہ وہ ساری چیزیں، دے شوڈ ہیو بین اوائڈڈ. الیکشن بورڈ جو ہے وہ گاؤں کی کنسلٹیشن سے اگر بنتا تو ایشو نہیں اتنا بنتا، مجھے لگتا ہے. پھر بڑے ہیں ہمارے، وہ اپنی رائے بھی دے سکتے ہیں. میں ادبن کہتا ہوں، یہ ایک گزارش کرتا ہوں. تیسری چیز کہ جو ہی یہ مسئلہ ہوا، یو شوڈ ہیو بیلڈ اے نیریٹو. ڈیلے کر کے ایک نیریٹو بلڈ کرنا. یو شوڈ ہیو سرویڈ ایوری ہاؤس ہولڈ، ایوری اسٹیک ہولڈر. آپ کو ایک کمیٹی بنانی تھی جو مسجدوں میں جا کے، یا ہم کہیں گے کہ انفلوئنشل، جو دینی انفلوئنشل ہے یا جو انٹلیکچوئلس ہمارے ہیں، ان کے پاس جاتے، ایک کنسلٹیشن لیتے، ایک پیپر ورک کرتے، ایک پروسیس کرتے. ایٹ دا اینڈ وہ اگر دیکھتے کہ لوگوں کی رائے ہے کہ وی شوڈ گو فار دا ون ووٹ فار ایوری ون ہاؤس ہولڈ، تو ان کو اس کے ساتھ جانا چاہیے تھا. اگر وہاں سے رائے آتی کہ نہیں یو شوڈ لمٹ اٹ، تو ان کے پاس جواز تھا. They should have shown the document. سر اب یہ بتائیے کہ اب اوقاف کمیٹی کو ڈر کیوں ہے لوگوں کی رائے جاننے سے؟ وہ لوگوں کی رائے کو یا لوگوں کو اگنور کیوں کر رہے ہیں؟ وہ لوگوں کی رائے کیوں نہیں جان رہے؟ لوگوں کا پکش کیوں نہیں رکھ رہے ہیں؟ وہ ڈر کیوں رہے ہیں لوگوں کی رائے سے؟ مجھے لگتا ہے کہ یہاں لوگوں سے وہ نہیں ڈرتے ہیں. وہ شاید اس پارٹی سے، یا ہم کہیں گے اپوزیشن سے، ابھی جو آپ ورڈ اپوزیشن استعمال کرتے ہیں، حالانکہ میں اس کو اپوزیشن نہیں بولوں گا، کیونکہ ہم ایک برادری کے لوگ ہیں. کوئی اپوزیشن کا کام ان کو، ہمیں اپوزیشن شوڈ بی ناٹ ٹریٹڈ ایز اپوزیشن. ہم یہ کہنا چاہیں گے. اگر وہ اپوزیشن اپنے آپ کو بولے بھی، تب بھی ہمیں ان کو اپوزیشن نہیں ماننا چاہیے، کیونکہ اسلام میں کوئی اپوزیشن نہیں ہوتی. اگر آپ اسلام میں اپوزیشن کرتے ہیں تو آپ اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں. اور اگر رولنگ اوقاف یہ سمجھے کہ ہم اپوزیشن میں ہیں، تو دس از گوئنگ ٹو بی اے کنٹراڈکٹری. ہم جب اسلام کی بات کہیں، اسلامک انسٹیٹیوشن کی بات کہیں، ہاں ان کو ڈر ان سے نہیں ہے، جنرل پبلک سے، ان کو ڈر اس پرٹیکولر گروپ سے. تو مے بی انہوں نے ہیسٹ کیا ہے، شاید یہی تھا ڈر کہ کوئی پروسیس اس میں نہ جائے کہ کورٹ کے پاس جائیں. لیکن انہیں یہ اندازہ شاید نہیں تھا کہ یہ اتنی جلدی جائیں. تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ستا چھوڑنے کا ڈر ہے؟ مجھے نہیں لگتا ستا چھوڑنے کا ڈر ہے، کیونکہ اٹس 3 years. آپ نے 3 سال کمپلیٹ کیا، آپ کو چھوڑنا ہے. میں نے ابھی بھی بولا ان کو ڈیلے کرنا چاہیے. بالکل سر، بٹ سر یہاں پہ 2 words ہیں، الیکٹ اینڈ سلیکٹ. تو یہاں پہ مجھے لگتا ہے کہ الیکشن میں بھی اب سلیکشن ہے. یہ کیا ہے اس کا راز کیا ہے؟ اصل میں نے آپ کو بولا کہ اسلامک وے میں جب ہم دیکھیں، آپ نے ابھی ایک کوشچن کیا، ریلیجسلی آپ بتائے یا پولیٹیکلی آپ بتائے. ریلیجسلی شورا ہوتی ہے. شورا کسے کہتے ہیں؟ شورا ہم ان کو بولتے ہیں کہ جو واقعی میں دین کا سمجھ رکھنے والے ہوں، صالح ہوں، متقی ہوں، پرہیزگار ہوں، ان کا ایک گروپ ہو. دے شوڈ بی اسٹینڈنگ ایٹ دا ٹاپ. وہ ڈیسائیڈ کریں کہ نیچے کیا کرنا ہے. اسے ہم شورا بولتے ہیں. شورا 20 لوگوں کی ہوگی، 50 لوگوں کی ہوگی، 100 لوگوں کی ہوگی. وہ دیکھیں اسلامک شورا. ایک بات. دوسرا، میں اگر آپ پولیٹیکلی کہیں گے تو پولیٹیکلی آپ کو الیکشن کرنا ہے. یو شوڈ گو ٹو دی الیکشن سولوشن. میں آپ سولوشن کی بات بتا رہا ہوں. لیکن بدقسمتی سے ہمارے یہاں کوئی اس طریقے سے شورا نہیں جنریٹ کی گئی، بنائی گئی یا بچھائی گئی جو ہمارے فیصلے لیتی. بالکل ہم نے الیکشن کی پروسیس کہی ہے. تو بٹ اگر یہ سلیکٹڈ ہے، الیکشن بھی تو اب پھر نشپکش طریقے سے ہونا چاہیے، ٹرانسپیرنٹ طریقے سے. ٹرانسپیرنسی تو اگر ہمارے پاس شورا نہیں ہے تو ہمارے پاس ایک ہی وکلپ ہے، ایک ہی آپشن ہے، وہ ہے الیکشن. بٹ ایٹ لیسٹ الیکشن تو الیکشن کی طرح ہو. یہ تو کچھ ڈکٹیٹرشپ لگ رہی ہے. میں ابھی بھی بول رہا ہوں آپ کو کہ ہمارے یہاں مس کمیونیکیشن ہوا ہے دونوں طرح سے. ہماری رولنگ اوقاف کی بھی طرف سے اور ہماری
जो कोर्ट कचहरी का जिन्होंने दरवाजा खटखटाया वहां भी ये हुआ है, जल्दबाजी हुई है। ये था कि हम एक टेबल पे आते, फिर देखते कि हम एक शूरा बनाते, उस शूरा को इख्तियार देते। शूरा 100 आदमी की होती, 60 आदमी की होती, 50 आदमी, जिसमें गांव की अच्छी क्रीम को हम बिठाते, फिर वो इस्लामिक वे भी हमें समझा सकते थे। मैंने अभी बोला आपको, देयर शुड हैव बीन बिल्डिंग ए नैरेटिव, एक नैरेटिव क्रिएट करना था कि आपको वोट करना है कि आपको सिलेक्शन करनी है, वो उनको डिसाइड करना था, लेकिन वो नहीं हो पाया। ये हेस्टी हुआ है दोनों तरफ से, वहां से भी हेस्टी हुआ है, यहाँ से भी हेस्टी। पर इस बीच जो आम आदमी की आवाज है वो कहाँ दब जाती है? वो तो दब जाती है। तो अगर हम शूरा की भी बात करेंगे या इन मतलब जो आप कहेंगे अपोजिशन, में तो फिलहाल अपोजिशन नहीं कहूंगा, इस बीच जो आम आदमी की आवाज है, आप समझिए, आम आदमी जाता है मतलब अवकाफ कमेटी के पास, बट अवकाफ कमेटी को अब खींचा गया है कटघरे तक। अब आम आदमी कहां जाए? ये बहुत ही बड़ा क्वेश्चन आपने किया है। इतना ही नहीं है, एस्पिरेशंस लोगों की, गरीब की औकाफ से थी, क्योंकि वहां से एक मंथली हम कहेंगे कि रेन्यूमरेशन, या हम कहेंगे कि एक हम कहेंगे कि एक पार्ट ऑफ मनी हम जिसे बोलेंगे, वो गरीब को दिया जाता है मंथली तौर से। अभी देखेंगे आप, अगर इस पे स्टे लगा है, ये महीना खींचा, 2 महीने खींचा, तो वो बेचारे मुतासिर हो गए। नहीं, एक मुझे वो बेचारे मुतासिर हो गए। गरीब का घर चलता था, वो मुतासिर हो गए। या कोई मसला ऐसा था जो ये करते, हमारी औकाफ बहुत सारी काम करती है, तो वो काम तो रुक गया। या आपने बोला कि ट्रस्ट जो है, जो औकाफ के ऊपर था आज तक लोगों का, वो तो टूटने को तैयार है। दैट इज क्लोज टू ब्रेक। अगर ना सोल्यूशन जल्द से जल्द निकाला गया, तो इसमें हम ये कहेंगे कि आम लोग क्या एक्सपेक्ट करेंगे। अगर अपना मसला हल नहीं कर पाए, तो लोगों के मसाइल क्या हल करेंगे। या जो हमारी जो लोग कोर्ट में गए हैं, तो कल को वो इख्तिदार में आए, कल को उनमें से कोई आए, तो यहां से एक और अपोजिशन क्रिएट होगी, तो इट विल बिकम ए टसल हमेशा के लिए। एक मैंने अभी भी बोला आपको कि हम एक बरादरी के लोग हैं, हमें इसी गांव में रहना है, एक दूसरे की शादियों में, एक दूसरे की ताजियत में आना जाना है, रिश्ता एक दूसरे से निभाना है। तो वो सारी चीजें कहाँ रह गई? हसद आ गया इस बीच में, इसमें बीच में हसद आ गया। अफसोस ने फरमाया, जो हसद लेके जरा बराबर भी आएगा, अल्लाह उसे जन्नत का हम कहेंगे कि जन्नत का मजा भी चखने नहीं देंगे। ये मफहूम अर्ज कर रहा हूं। हसद ऐसे आमाल को काटता है जैसे आग जो है वो किन को खाती है? लकड़ी को खाती है। तो एक हसद बन गया, एक वो अपोजिशन क्रिएशन क्योस बन गया। तो इस चीज को जल्द से जल्द वो जो है सुलझाना चाहिए। अब मैंने भी कहा कि मंथली मतलब थोड़ी सी हेल्प जाती है, फाइनेंशियल हेल्प जाती है गरीबों को। तो सर, आप भूतपूर्व बैतुल माल के सेक्रेटरी भी रहे हैं बहुत साल तक, आई गेस सिंस 2018 3 साल में बराबर। तो 3 साल तक आप रहे सर। सवाल है कि एनुअल इनकम क्या है औकाफ की? देखिए, सोर्स ऑफ इनकम क्या है? देखिए, जब हमने लिया 2018 में, मुझे लगता है इट वाज नवंबर दिसंबर, जब हमने लिया, तो उससे पहले जो है मैंने हमेशा बोला है कि जिन्होंने इसको स्टार्ट किया है, अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता करे। लेकिन वो कामयाबी उतनी नहीं मिल पाई थी। जो ही हमने इसको ओवरटेक किया, हमारे कांधों के ऊपर जिम्मेदारी डाली गई, हमने बहुत ज्यादा कैंपेनिंग की। जहां पे 3 लाख जमा हुआ करते थे, हमने 27 लाख जमा किए। जहां पे सिर्फ 1000 या 500 गरीब के घर में जाता था, वहां पे 2-3 मकान भी बने। ये कोई तारीफ की बात नहीं है, कोई समझेगा ये तारीफ खुद की तारीफ करते नहीं। मैं आपको, आपने जो क्वेश्चन उठाया है उसका मैं जवाब आपको देता हूं कि बहुत सारे घर है, 30-40 घर ऐसे होते हैं या 50 घर ऐसे होते हैं जिनको फाइनेंशियल असिस्टेंस मंथली जाता है। 1000 रुपए भी जाता है, 2000 रुपए भी जाता है। किसी को सर्जरी हो, उसको 10,000, 15,000, 20,000 भी दिए जाते हैं। किसी की शादी हो, निकाह हो, उसमें भी उसको असिस्टेंस की जाती है। यानी ये एक इदारा जो है बहुत बड़ा इदारा है। अगर इसमें हम कहेंगे बेलोस नेक नीयत लोग आ जाएं, तो यहाँ पे बहुत सारे मसाइल हल हो सकते हैं। हाँ, सोर्स ऑफ इनकम, सोर्स ऑफ इनकम 3 चीजें हैं जनरली मैं आपको बोलूंगा। एक है जो बड़ा मद है, वो ज़कात का होता है। ज़कात आप जानते हैं कि 2.5% आपको देना होता है अपनी एनुअल इनकम जो बचे। एनुअल इनकम में जितना आपको बचे, सपोज अगर आपको
एट द एंड ऑफ द ईयर 1 लाख रुपए अकाउंट में है तो आपको 2500 जो है वो आपको ज़कात अदा करनी है। ऐसे उशर दूसरा एक मत है। उशर का मतलब है जो भी आपकी पैदावार है उसमें आपको अदा करना होता है। जैसे हम कहेंगे कि 20 बोरियों में 1 बोरी, 100 बोरियों में 5 बोरियां देनी होती है। अगर से वो 10 भी है तो वो वहां पे भी है जहां पे आप कुछ नहीं करते। पब्लिक डोनेशन। हाँ, ये इस्लामिक डोनेशन है, ये पब्लिक डोनेशन वही मतलब इस्लामिक डोनेशन है। अगर आपके यहाँ पे कोई और हो तो उससे हम नहीं मतलब लेते। लोग पे लोग। तीसरा मत जो होता है उसका वो जनरल सदका होता है। जनरल सदका, उसमें इमदाद भी आएगा या किसी का नजर नियाज भी आएगा। ये जनरल हमारे यहाँ है। इसका तो मैंने आपको बोला है कि अगर हम इस्लामिकली इसको देखें तो ये ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है। ब्रॉडर कॉन्सेप्ट, किसी का कोई गुम गया, कोई एनिमल, कोई गाय या कोई बकरा गुम गया, अब वो उसका मालिक नहीं मिल रहा है तो वो कहाँ डोनेट होता है? बैतुल माल में। उसका एक अलग मत है। तो सर वो मैं डिस्कस नहीं कर पाऊंगा। आपका जो बैतुल माल हमारे पास आता है तो ये कहाँ इन्वेस्ट होता है? क्या लोगों को अधिकार नहीं है कि वो ये जाने कि हमने जो दिया है मतलब बेटरमेंट ऑफ सोसाइटी के लिए या लोगों के लिए, तो वो कहाँ सर्व हो रहा है? क्या लोगों के पास अधिकार नहीं, राइट ऑफ इंफॉर्मेशन नहीं कि वो ये जाने कि ये माल कहाँ खर्च हो रहा है? असल में जो यहाँ पे एक प्रोसेस है, प्रोसेस ये होता है कि आपको गोशवार निकालना होता है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट ईयरली आप निकाले, क्वार्टरली आप निकाले, या किस तरीके से मंथली भी निकाल सकते हैं। तो हमारे पास एक ये होता है कि इट्स ए रूल। हम कहेंगे कि ये नेचुरल रूल है कि आपके पास इनकम साल को 10 लाख रुपए आई तो आपको दिखाना है कि कहां से आ गया, व्हाट वेर द सोर्सेज ऑफ जनरेशन ऑफ इनकम। दूसरा एक होता है एक्सपेंडिचर्स इसके, तो इसमें आपको दिखाना होता है कि कहां पे क्या चीज खर्च हो गई है। तो औकाफ जो है वो निकालती है अपना ये फाइनेंशियल जो है स्टेटमेंट निकालती है। कहां तक वो लोगों के पास पहुंच पाता है? कितने लोगों तक वो पहुंच पाता है? मतलब एक आम आदमी क्या उसको देख पाता भी है या नहीं? देखिए, मुझे लगता है कि आम आदमी को देखना चाहिए। हाँ। एक जैसे आपने अभी बोला ओपिनियन है, हर एक को राइट है कि वो इसमें अपनी राय दें। ऐसे ही हर एक को राय है, बीइंग द सिटीजन, बीइंग एन उम्मती, बीइंग विलेजर, डांगरपोरियन, उसको हक है कि वो दफ्तर जाए और उन्हें बोले कि कहाँ खर्च हुआ है। ये टेंशन ना वहां से होनी चाहिए, कोई इसमें कोई दोहराया न, यहाँ से किसी को डरना चाहिए। ये तो हमारा हक है, हर एक को जानना चाहिए। बल्कि मैं ये कहता हूँ कि हर एक औकाफ जो है उसको पब्लिश करना चाहिए मंथली। तो पब्लिश हो रहा है? हाँ, मुझे लगता है उन्होंने पब्लिश किया, हम भी पब्लिश। लास्ट टाइम कब देखा? मैंने तो छोटी ईद पे मैंने देखा, माह श्याम की ईद जो होती है तो उसमें मैंने देखा है, पब्लिश किया है। उसमें हम देखो, जिन्होंने रिट किए हैं उनको उसके साथ वो मसला कोई नहीं है कि आपने पब्लिश किया या नहीं किया। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि मैं अपोजिशन पार्टी का पक्ष नहीं रख रहा हूँ, ना ही मैं रूलिंग पार्टी का पक्ष रख रहा हूँ। मैं पक्ष रख रहा हूँ पब्लिक। मेरा भी यही है कि न मैं तो नुमाइंदा हूँ अपोजिशन का, न मैं तो नुमाइंदा हूँ जनरल औकाफ का। मैं नुमाइंदा हूँ मुस्लिम उम्मत, मैं नुमाइंदा हूँ अपने गांव के लोगों का। तो आपने मुझे बुलाया, मैं यहाँ पे आया, मैं वो बात रखूंगा जो सही हो, जिसमें कोई फितना ना हो, फितने की बात ना हो, जिसमें कोई वो चीज ना हो कि यू शुड बी प्रोजेक्टिंग योर सेल्फ, अपने आप को डिफेंड, उनको डिफेंड, इनको डिफेंड, कोई डिफेंड नहीं है। डिफेंड हमें करना है अपने गाँव को, डिफेंड हमें इस्लाम को। तो आप अभी कह रहे थे कि बैतुल माल का पूरा है, तो बैतुल माल को सर्व करने के लिए कितने इकोनॉमिस्ट हमारे औकाफ कमेटी में बैठे हैं? देखो, वो तो वही जानते होंगे। मुझे तो आप एक मतलब जिम्मेदार नागरिक हैं, और रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ऑफ द कितने इकोनॉमिस्ट बैठे हैं हमारे पास? तो मैं तो नहीं जानता। मैं तो जानता हूँ कि वहां पे बैतुल माल में 5-6 आदमियों को मैं जानता हूँ। एक सेक्रेटरी में जानता हूँ कि वहां पे सेक्रेटरी है, चेयरमैन बैतुल माल 1-2 हमारे, मैं उनको जानता हूँ। हमारे गांव के क्यों नहीं जानेंगे, जानते तो है। लेकिन इकोनॉमिस्ट की रिलेटेड जो आपने बात छेड़ी, तो मैंने वो नहीं देखा कौन है इकोनॉमिस्ट वहां पे। इकोनॉमिस्ट इन व्हाट सेंस? हम ये कहेंगे कि एक अच्छा बंदा जो दीनदार हो, जो जानता हो, तो वो होना चाहिए वहां पे। तो बहुत सारे मैंने देखे हैं वहां पे। ऐसे भी होने चाहिए वहां पे कि वहां पे इस्लामिक फाइनेंस प्रोटोकॉल्स के जानकार लोग होने। मैंने पहले ही बोला, अगर आपको ऑर्गेनाइजेशन को स्ट्रांग करना है तो यू शुड ब्रिंग
strong people into there. اگر آپ کو اپنے آپ کو strong بنانا ہے تو neglect the strong people, neglect the intellectuals. آپ کو ان کو چھوڑنا چاہیے. اگر آپ کو مضبوط بنانا ہے تو مضبوط لوگوں کو سامنے لانا ہے. سر ریسنٹلی ہم نے ان کے ایک آفیشیل پیج پہ دیکھا انہوں نے آئین ڈالا تھا. تو سر فرسٹ آف آل میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اس آئین کو بنانے والے کون ہیں اور اس آئین کو جن پر امپلیمنٹ کرنا ہے کیا انہوں نے اس آئین کی تصدیق کی ہے؟ دیکھیے کیسر بھائی کہ آئین کی بات جب اٹھتی ہے تو میرے پاس بھی میں نے بھی اس بارے میں سنا, بلکہ میں نے بھی دیکھا کہ انہوں نے جو ہے ہماری جو اوقاف کمیٹی ہے انہوں نے ایک آئین ہم کہیں گے کہ منظر عام پہ لایا. تو بہت ساری کوشچنس یہ بھی آئے کہ اس کو بنانے والے کون ہیں, اس کے سگنیٹریز کون ہیں. تو میں یہ کہوں گا کہ ٹھیک ہے آئین ہر ایک آئین کا مطلب ہوتا ہے لا عمل کہ کیسے فنکشن کانسٹیٹیوشن کہ کس حساب سے کس نظریے سے کس رول آف لا سے یہ آرگنائزیشن فنکشن کرے گی, ہماری اوقاف کیسے چلے گی. ٹھیک ہے کہ آئین ہونا چاہیے, ہم بھی اس کا اپریشیٹ ان کو کرتے ہیں کہ انہوں نے آئین کو بنایا ہے تو آئین کو منظر عام پہ لایا ہے. بٹ ایک کوشچن جس سے میں سہمت نہیں ہوں, ادباً میں کہتا ہوں کہ میں جس سے سیٹسفائی نہیں ہوں کہ یہ جو آئین ہے اٹ شوڈ ہیو بین brought into the public domain first. کہ یہ آئین ہے کیسے پبلک ڈومین کیا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس 114 ممبر تھے یا 112 ممبر تھے, اٹ شوڈ ہیو بین ڈسکس بفور دیم. ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی بیٹھی, ایک اجلاس ہوا, ایک اجلاس میں جو آئین بنانے والے ہیں آئین ساز ہے وہ بریفنگ دیتے کہ یہ چیزیں ہیں. میں بھی وہاں سجیشنز آتی, میں بھی وہاں امینڈمنٹس آتے, میں بھی وہاں بہت ساری چیزیں آتی. مثلاً ایک چیز ہے کینڈیڈیٹ کی کوالیفیکیشن کے ریلیٹڈ کیا وہ آئین کے اندر ہے, ایسی چیزیں بہت ساری ہوتی ہیں. بٹ سر مسئلہ یہ ہے کہ جو یہ آئین ہے وہ ایٹ لیسٹ لوگوں کے سمکش تو ایک لے مین کو کیسے پتا ہے اس کے مطلب اس کے اس پر کوئی قانون نافذ ہو رہا ہے تو اس کے مطلب وہ اس کو پتا ہی نہیں ہے کہ کیا قانون ہے اس پہ. تو ایٹ لیسٹ اب لوگوں سے تو پوچھیے آپ, اگر لوگوں کی مطلب میں کہوں گا سیٹسفیکشن کے لیے آپ بیٹھے ہیں, لوگوں کو مطمئن کرنے کے لیے بیٹھے ہیں, سوسائٹی کے بیٹرمنٹ کے لیے بیٹھے ہیں, اگر آپ کوئی قانون نافذ کر رہے ہو آئین بنا رہے ہو تو آپ کو رائٹ کون دیتا ہے لوگوں کی مرضی کے بغیر اس کو امپلیمنٹ کرنے کا. اور اوپر سے آئین اتنا واٹر ٹائٹ ہے کہ لوگ سجیشن نہیں دے رہے ہیں, انہیں فریم کر کے پوسٹ کر دے جو ہے یہ ایز اٹ از یہی. دیکھیے شہناز بھائی یہ کوئی بڑا ایشو نہیں ہے, ایک آرگنائزیشن ہے تو ہم اس کو زیادہ طول نہیں دیں گے کہ آئین کو ڈسکس کرنا چاہتا ہوں, لیکن ہاں بیٹرمنٹ کے لیے ٹو کرب دی کرٹیسزم کو کم کرنے کے لیے یا اس پہ انگلی اٹھے اس کو کم کرنے کے لیے کنسلٹیشن تو ضروری ہے. ہاں وہ بھلے ہی وہ 50-60 آدمی ہوں, اٹ شوڈ ہیو بین براٹ انٹو دی پبلک ڈومین. وہ میں نے پہلے ہی بولا کہ لوگوں کے ساتھ تو نہیں, ایک میڈیا پرسن کو بلاتے, آپ ہی آتے, ایک بریفنگ چلتی 10-15 منٹ کی, آئین یہ ہے these things are been there. اگر کسی کو سجیشن دینی ہے تو ہم اس سجیشن کا اتنے دن کے لیے نوٹس نکالتے, 5 دن تک اگر کوئی چاہتا ہے امینڈمنٹ ہو, اس میں آبجیکشن ہو, کسی کو بدلنا ہے, کسی رول کو کلاس کو چینج کرنا ہے تو دس شوڈ ہیو بین ڈن. میرے پاس بھی میں نے بھی سنا کہ بہت سارے اس کا بھی آبجیکشن کرتے ہیں کہ انہوں نے خود آئین آئین حکم بنو یہ آئین, تو ان کو بھی ریز ایسے ہی کریٹیسائز نہیں کرنا چاہیے, لیکن ان کو بھی کرنا چاہیے. انڈین پالیٹکس کی بات کریں گے, انڈین پولیٹیکل سسٹم کی بات کریں گے, آپ دیکھتے ہیں جب کوئی بل پاس ہوتی ہے تو وہ پاس لوک سبھا میں ہوتی ہے اور اس پر اچھی خاصی گہما گہمی ہوتی ہے, ایک ڈیبیٹ ہوتا ہے رولنگ اینڈ اپوزیشن کے درمیان, جب وہ دونوں سہمت ہوتے ہیں تب جا کے وہ پاس ہوتا ہے. مگر یہاں پہ آپ دیکھیے کہ یہاں پہ رولز خود بنائے گئے ہیں, اپوزیشن چاہیے ان کو پوچھا گیا ہو نہ پوچھا گیا ہو, لوگوں کے لیے رولز بنائے گئے, لوگوں کو اگنور کیا گیا. خیر دوسرا سوال ایک دوسرے سوال سے میں کیسر بھائی جو آپ نے بتایا کہ تھوپ دیا گیا ہے, ایسا بھی بالکل نہیں ہے. ہاں انہوں نے کیا ہے, لیکن میں نے پہلے بھی بولا کہ انہوں نے آئین بنایا, آئین بنانے کے لیے ایک کمیٹی تشکیل ہونی چاہیے تھی, کمیٹی کو بنانا چاہیے تھا, کوریج دینی چاہیے تھی اور لوگوں سے سجیشنز اور امینڈمنٹس کو آسک کرنا چاہیے تھا, پوچھنا چاہیے تھا. ایک ڈیٹ نکلتی تو ہو جاتا ہے, کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے, لیکن ایٹ لیسٹ لوگوں سے یا اپنی باڈی سے یا ممبر سے رائے لینی ضروری ہے. تو سر اب آپ بتائیے, ایک دوسرا سوال ہے کہ اب جو نیکسٹ کینڈیڈیٹ آئے گا, چلیے اب فیصلہ جو بھی ہو وہ فیصلہ برادری کے سائڈ پہ مطلب وہ فیصلہ ہو
یا کورٹ کے سائڈ سے ہو. اب جو دوسرا مطلب کینڈیڈیٹ آئے یا دوسرا پریزیڈنٹ آئے, اس کی ایلیجبلٹی کیا رہنی چاہیے, مطلب اکارڈنگ ٹو اسلام, اکارڈنگ ٹو سوشل ریسپانسبلٹیز یا اوبلیگیشنز, یا ایز پر ایجوکیشن کوالیفیکیشن. کیا بولیں؟ چونکہ میں نے پہلے ہی بولا ہے کہ اگر آپ اس کو اسلامک سنگٹھن بولے, آرگنائزیشن بولے, تو اسلامک وے میں اس کے کچھ قدغن ہیں کہ آپ کس کو ذمہ داری سونپے. نمبر 1, اگر آپ اسے سوشل ایک کانسٹیٹیوشنل سوشل ایک باڈی دیکھیں, آرگنائزیشن سوشل جو سوشل ورک کرتی ہے, تو دیر آر آلسو دیز کوالیفیکیشن لمیٹیشنز. یا ہم کہیں گے کہ ایک کرائٹیریا ہوتا ہے. سب سے پہلے ایک دیندار ہو, اسلامک وے میں ایک دیندار ہو, دین پسند انسان ہو, جو شریعت اور سنت کا پابند ہو. ایسا نہیں ہے کہ ہر ایک آئے اس پوسٹ پہ آ کے بیٹھ جائے, نہیں, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اگر آپ, میں نے پہلے ہی بولا کہ اگر آپ اس کو اسلامک آرگنائزیشن بولتے ہیں تو ایک سنت اور شریعت کا پابند انسان ہو, ایک دین پسند انسان ہو, ایک لوگوں کی نظروں میں صالح انسان ہو, اور کم سے کم اگر آپ مجھے پوچھے کم سے کم ایک گریجویٹ ہونا چاہیے, کم سے کم. اب اگر ایک ڈیموکریسی کی بات ہے تو یہ تو ہو گئی اسلامک پرسپیکٹو. اب اگر ہم ایک ڈیموکریٹک طریقے سے دیکھیں اس کو کہ ہر ایک ویکتی کا ادھیکار ہے, بٹ ایٹ لیسٹ اس پر کیا مطلب اوبلیگیشنز ہیں, کیسا ہونا چاہیے؟ دیکھیے, ہر جگہ آپ جائیں, کہیں پہ بھی جائیں, این جی اوز جہاں پہ بھی آپ ورلڈ میں دیکھیں, ایجوکیشنل کوالیفیکیشنز آر نیسیسری. یہ نہیں آپ بولیں گے کہ آپ پڑھے لکھے ہیں یا وہ پڑھا لکھا ہے یا وہ نہیں آئے گا اس دائرے میں, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آج آپ دیکھیں گے ایجوکیشن جو ہے وہ بہت اوپر, ایک زمانہ تھا 30% لوگ پڑھے لکھے تھے, آج آپ انڈیا کو دیکھیں 60% سے بھی کراس کر گیا ہے. مجھے لگتا ہے کہ ہے, یعنی 100 میں سے 6 جو ہیں وہ پڑھے لکھے ہیں, مینس میجورٹی پڑھی لکھی ہے. تو ایک ایجوکیشنل کوالیفیکیشن بھی لگانی چاہیے میرے حساب سے. گریجویشن اچھی ہے. دوسرا کہ کریکٹر اس کا کیسا ہے. دیکھیے, پبلک ڈومین میں آپ کو جانا ہے, کریکٹر دیکھیں کہ اس کا پاسٹ جو ہے, ہم پاسٹ کا مطلب یہ ہے کہ از ہی ہیونگ دا لیڈرشپ کوالٹیز, وہ اس میں دیکھنے ضروری ہیں. اور پبلک کو بھی دیکھنا چاہیے کہ جس بندے کو آپ چن رہے ہیں, آپ ووٹ ڈال رہے ہیں یا جس کے حق میں آپ یہ دے رہے ہیں, یہ کوئی عام انسٹیٹیوشن نہیں ہے. آپ ابھی بول رہے تھے اس کی سینکٹیٹی ہے, تو ایک اچھا انسان اس کا آپ چین کیجیے, اس کا آپ سلیکشن کیجیے یا الیکشن کیجیے, اس کو آپ ووٹ دیجیے. ایسا نہیں ہے کہ ہر کوئی آئے, اہرا گہرا نتھو کہرا آ جائے اور بیٹھ جائے, کیونکہ یہاں پہ بہت سارے مسائل ہوتے ہیں. آپ کو ڈسٹریبیوشن کرنے, میں نے پہلے ہی بولا, آپ کنسلٹیشن مفتیانی کرام سے کرنے, اتنا آپ کے اندر گھٹس ہو, یہ نہیں کہ میں ہی سب کچھ ہوں, میں ہی جاننے والا ہوں. آپ کو کوئی طلاق کا مسئلہ ہے, سب سے پہلے آپ کو ان اداروں سے رائے لینی ہے. آپ کو پہلے دیکھنا ہے کانسٹیٹیوشن, یہ قانونی اس میں کیا جوازت رہے گی اگر اس کو طلاق دیں, یا اسلامک لیے کہیں میں گناہ گار تو نہیں ہوں, یا میں اس مد کو, اس وظیفے کو کسی کنسٹرکشن میں خرچ کر رہا ہوں یا کسی کے میرج میں دے رہا ہوں, کیا اس کا کوئی غلط استعمال تو نہیں ہو رہا. یہ اس کو ایک سوچ ہونی چاہیے. یا اگر اتنا بھی وہ پڑھا لکھا نہیں ہے, کم سے کم جو اس کی شورا ہو وہ اس سے کنسلٹیشن کرے. ایسا نہیں ہے کہ وہ ہارڈ اینڈ فاسٹ رولز ہو, ڈکٹیٹر ٹائپ پہ یہ کرو وہ کرو, ایسا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ اس میں پھر جنرل پبلک گنہگار ہوگی. کل تک تو وہ 114, اگر یہ کل یہ ہر ایک کو ووٹ دیا گیا, ہر ایک گھر کو ووٹ دیا گیا, تب تو ساری پبلک گنہگار ہوگی. اگر کوئی ایسا بندہ ہم نے چنا جو اسلام کا بھی ہم کہیں گے کہ غلط استعمال کرے گا اور قانون کا بھی غلط استعمال کرے گا. مول منتر یہی ہے کہ سوچ سمجھ کے ووٹ دینا چاہیے. بٹ ایک ویکتیگت سوال, پرسنل سوال میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں. آپ بھی ڈانگر پورا کے سٹیزن ہیں, ریسپانسبل سٹیزن ہے ماشاءاللہ, تو کیا آپ کسی کو نامینیٹ کرنا چاہتے ہیں اپنی طرف سے کہ یہ ہونا چاہیے؟ نہیں, ایسا تو میں کبھی نہیں کر پاؤں گا, کیونکہ یہ لوگوں کی رائے ہے. سب سے پہلے میں بتانا چاہوں گا اپنی پبلک کو, پنس یت ڈانگر پور کس عوامس چھس بہ یہ گزارش کران کہ 10 نفر سن انتخاب کرزو یس نہ تہد ٲخرت خراب کر. سپوز صبح چن اس کا نفر, ام کور یہ ادار غلط استعمال, یہ گو غلط اتھن اندر, نتیجہ نیرے کہ بہ چھس امیک ذمہ دار, میں اس کا گنہگار. اصل انسان یس کوالیفائڈ آس, سنت تو شریعت پابند آس, بڑ اصل انسان آس, گامک زی عزت انسان آس, ریسپانسبل پرسن آس, اور سو نفر یس لوکن ہز رائے بوز,
سُہ نفر یُس شورا کنسلٹ کرِ, سُہ نفر یُس سٲرسٕے گامٕچ رِپرزنٹیشن کرِ, سُہ نفر کٔرۍزیون تُہۍ امہِ خٲطرٕ امیُک انتخاب کٔرۍزیو. بہٕ چھُس یہِ ہر أکِس وَنان, چاہے سُہ اے چھِ پارٹی چھِ, چاہے سُہ بی پارٹی چھُ, سُہ نفر کٔرۍہوٗن امہِ خٲطرٕ منتخب یُس صبحس سوسایٹی منٛز کانٛہہ چینج آنہِ. چھُنہٕ دۄہے تھاوٕنۍ یاد کِہیٖنۍ کہِ وَلہٕ حظ اَسہِ چھِ یِمے پونٛسہٕ سۄمبراوٕنۍ. نہیں, بالکل بھی نہیں. ہماری ایجوکیشن کا مسئلہ یہاں پہ ہے, بہت سارے ادارے ہمارے پاس ہیں, اس کو دیکھنا ہے. تُہۍ وٕچھِو ڈانگر پوٗرِس منٛز چھِ نیبرِم کۭتیاہ لوٗکھ یِوان یِم ییٚتہِ کِس پونٛسس پٮ۪ٹھ ادارٕ چھِ قٲیِم کران, ییٚتہِ کِس پونٛسس پٮ۪ٹھ شُرٮ۪ن ہُنٛد خانٛدر چھِ کران, یا ییٚتہِ کِس پونٛسس پٮ۪ٹھ واریاہ تِم کامہِ نِوان چھِ کٔرِتھ. مگر ڈانگر پوٗر چھُ وٲحد گام اَسہِ یتھ منٛز نہٕ اَسہِ پنُن کانٛہہ ادارٕ تیُتھ چھُ کینٛہہ ییٚمہِ منٛز اَسہِ انٹلیکچوَلٕز نیرہن. یہِ چھُ اکھ المیہ. ڈانگر پوٗر چھِ کران فلٲنی ادارن منٛز فنڈ, فلٲنی ادارن منٛز فنڈ. ٹھیٖک چھُ, أسۍ چھِ مُسلمان, اَسہِ چھُ کرُن, لیکن أسۍ وٕچھو ییٚتہِ ڈانگر پوٗرِس منٛز چھا اَسہِ کانٛہہ تیُتھ ادارا یتھ منٛز اَسہِ یِم دیٖنی انٹلیکچوَلٕز نیرہن, یِم دُنہِچ سونچ تہِ تھاوان, دیٖنٕچ سونچ تہِ تھاوان. ییٚتہِ چھا اَسہِ فیسلٹی. تُہۍ وٕچھتو گۄڈٕنیتھ بہٕ وٲتِس بیٚکِس چیٖزس کُن, پتہٕ وٕچھو أسۍ چھِ اتھ منٛز پہل کران. فیسلٹیز ہمارے پاس ہو, ہم کنوینس کریں, ہم ایڈمنسٹریشن کو کنوینس کریں, ہم برادری کو ابھارے اس چیز کے لیے. گژھان یم چیز آسن کر سکتے ہیں. ہمارے گاؤں میں سٲنِس گامس ڈانگر پوٗرِس چھُ یوٗت پوٹینشل ریسورسز ہمارے پاس ہے, اکنامک بھی انٹلیکچوئل بھی, کہ ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں, بہت کچھ کر سکتے ہیں. لیکن اکھ نیک انسان, اکھ سُہ انسان یُس دگ آسہِ تھاوان اُمتٕچ, اکھ سُہ انسان یُس قومٕچ دگ آسہِ تھاوان, گامٕچ دگ آسہِ تھاوان, سُہ اگر ای اس کی تقدیر بدل سکتا ہے. سر, آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے اوقاف کو ایسا ہونا چاہیے کہ وہ سروے کرنا چاہیے, یا ہمارے سوسائٹی میں کتنے مطلب سوشل ایولز ہیں ان چیزوں کو لے کر ایک کیمپیننگ کرنی چاہیے, جیسے ڈرگ فری سوسائٹی ہو یا پالیتھین فری سوسائٹی ہو, یا ایسے بہت ساری چیزیں ہیں. ہماری اوقاف کمیٹی نے جب تک وہ فریم ہوئے, جب سے فریم ہوئے اب تک ٹل ڈیٹ کتنے ایسے کیمپینس کیے ہیں انہوں نے جو سوسائٹی کے لیے فروٹفل. مجھے تمچ پائی کہیں کتنے کمپین کرے کیا کرے, وہ میں بتانا نہیں چاہوں گا, کیے بھی نہیں بھی کیے, بگس تک اس وشے میں نہیں جانا چاہوں گا. ہاں, اگر ژٕ ونان چھُکھ یہ اسلامک ادار, تیٚلہِ چھُ اسلام کِس دائرس منٛز واریاہ چیز کران. وہ تو کلیئر کر رہے ہیں اسلامک دائرہ, اسلامک میں وہی کر رہا ہوں. تیٚلہِ چھِ ژےٚ أکِس غریٖبس پٮ۪ٹھ تہِ نظر تھاوٕنۍ, أمِس ما لوٚگ فاقہٕ ژیٖرۍ. کتھ آیا سمجھ؟ عمر رضی اللہ عنہ سُنٛد مےٚ واقعہ. تیٚلہِ چھُ ژےٚ وٕچھُن کہِ یتھ گامس منٛز ما خرٲبی کُنہِ آیہِ, سۄ خرٲبی کرو دوٗر. جوان انوکھ صحیح ٹریکس پٮ۪ٹھ. وٕچھ حظ, اسلامک اجتماع چھِ کرٕنۍ, اصل انسان چھُ انُن, اصل عٲلم چھُ انُن, مولوی صٲب چھُ انُن, یُس سانٮ۪ن جوانن کانٛہہ اصل درس دی ہے. کتھ آیا سمجھ؟ یعنی ایسی چیزیں کرنی ہے جو ویژنری ہو, جو ہمارے یوتھ کے ٹیلنٹ کو ابھارے. ایسے لوگوں کو مدعو کرنا ہے. یتھ واریاہ کامہِ تیٚلہِ کرنہِ. تو کیا ہے ابھی تک ہوا ہے؟ دیکھ, مےٚ ووٚن گۄڈنیتھٕے کمی چھِ روزان, لیکن بہٕ چھُس وٕنکہِ پتھ کُن کتھ کران کہ وٕنکہِ پتھ کُن گژھن تِمن لوٗکن گژھن چُنٕنۍ, چاہے تُہۍ مسجدو پٮ۪ٹھ چُنِو, چاہے تُہۍ محل پٮ۪ٹھ چُنِو, چاہے تُہۍ گام پٮ۪ٹھ چُنِو. چُنِوُکھ تِم لُکھ یِم واقعی اسلامٕچ درد آسن تھاوان, یِم واقعی سوسائٹی ہٕنٛز درد آسن تھاوان, یِم واقعی انسانیتٕچ درد آسن تھاوان. تو ایسا نہیں چلے گا. کیا مجبوری رہے گی اپوزیشن پارٹی کی وہ کورٹ تک جا پہنچے؟ میں نے رہے والا اپوزیشن پارٹی تو میں نہیں بولوں گا, یا اپوزیشن گروپ تو نہیں میں بولوں گا. ہاں, جو جنہوں نے رٹ کی ہے تو فی الحال ان کو پارٹی نمبر سیکنڈ کر سمبودت کرتے ہیں, لوگوں کے کنوینئنس کے لیے ہم بول سکتے ہیں. وہ بھی دیکھیے, جب آپ کی بات نہیں سنی جاتی ہے, میں جو رولنگ پارٹی ہے, رولنگ اوقاف ہے, میں معافی کے ساتھ ادبن یہ بات عرض کرنا چاہوں گا یہاں پہ. آپ اس کو دل پہ نہ لیں کہ میں کوئی آپ کی تنقید کر رہا ہوں. ہاں, لیکن ایک چیز ہے کہ جب کسی انسان کی نہیں سنی جاتی تو ایوری ایکشن دیئر از این ایکول اینڈ اپوزٹ ریئیکشن. جہاں پہ سنا جاتا ہے انسان وہیں جاتا ہے. تو انہوں نے لگا کہ ہماری بات کورٹ سنے گا تو وہ چلے گئے. میں نے پہلے ہی بولا کہ ان کو بھی سننا چاہیے تھا, ان کو بھی ہیسٹی ڈیسیجن کورٹ میں جانے کا نہیں لینا چاہیے تھا. بوتھ شوڈ ہیو شون دا میچورٹی. وہاں سے بھی میچورٹی شو ہونی چاہیے تھی, یہاں سے بھی میچورٹی, لیکن میچورٹی نہیں شو کی گئی. ایک ایسے ادارے پہ انگلی اٹھی ہے, ایک ایسے ادارے کے اوپر
तनकीद हुई है जो कि नहीं होना चाहिए। When you are calling it an Islamic institution, इसकी सैंक्टिटी है, इसका एक रुतबा है, इसकी एक अलग पहचान इस्लाम में। जब आप ये लड़ाई इसको टारगेट बनाएंगे तो मैं अदबन आपसे माफी के साथ अर्ज करूंगा कि दोनों को बैठना चाहिए, दोनों को सोचना चाहिए, आइए मिलके इस चीज का हल निकालें। तो मैसेज क्या रही लास्ट में, अब सोल्यूशन क्या है, लोगों के लिए मैसेज क्या है? लोगों के लिए मैसेज मैं यही देना चाहूंगा कि उश अकी बरादरी, उश मुसलमान, उश डांगरपुर रोजन वल, उश उम्मती जनाब रसूल अकरम सोन नबी जहान ते फितनन सोन नबी जहान ते हरदर्म एक हम कहेंगे अनसाउंड पागल औरत आती है, दरवाजे पे दस्तक देती है, तो आप को पता है कि ये पागल औरत है, आप उठते हैं, सहाबा कहते भी और में तो पागल है, आप इसकी बात क्या सुनेंगे? आप ये नोट करें, आप ने कहा अगर मैं इसकी बात नहीं सुनूंगा तो कौन सुनेगा? तो फिर उसको ले लिया, आप को उस पागल ने कहा आप यहां तक है, यहां में बोलूंगी, वहां में बोलूंगी, वहां में, बाहर निकाला मस्जिद से, और आप गए भी वहां, उसने कुछ नहीं बोला, वापस आए। तो दिस इज बेसिकली द लीडरशिप। लीडरशिप इस तरीके से होने चाहिए, कोई छोटा से छोटा बंदा आए उसकी बात सुने, छोटा से छोटा, देखिए मशवरे में खैर है, मशवरे में खैर है और मशवरे में ताकत है। आपने सोल्यूशन की बात की, लास्ट आखिरी ये बात होगी, शायद आप इसके बाद क्वेश्चन करे या ना करे। हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के जमाने में, हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कैदी हो गए, एक गुज़वा में कैदी बन गए, बहुत सारे लोग कैदी बन गए। नेचुरली वो दूसरी कम्युनिटी से ताल्लुक रखते थे, तो मशवरा हुआ कि इनके साथ क्या किया जाए। अबू बकर रज़ी अल्लाह ने राय दी कि इनको अपने साथ बिठाएं, ये हमारा माहौल देखें तो ये ईमान लाएंगे। एक सहाबी ने दी कि इनका फिदिया लेके इनको आजाद करे। उमर रज़ी अल्लाह ने ये एक राय दी कि इनको निपटाया जाए, यानी इस्लामिक वे में इनको कत्ल करें। तो मशवरा हुआ, हुजूर से दूर है, अल्लाह अकबर। आपने कहा कि नहीं, फैसला उमर की राय पे नहीं होगा, इनको गालिबन फिदिया देके आजाद किया जाए। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए, या रसूल अल्लाह, आपने चूंकि मसला राय के मशवरे से तय किया है तो अल्लाह इस मशवरे पे राजी है, वरना अगर अल्लाह से राय ली जाती तो वो उमर की राय पे आ जाती। तो मशवरे में अल्लाह का फैसला जो है वो बदला किसने? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कंसल्टेशन की, मैंने पहले ही बोला कि अगर राय अल्लाह से ली जाती तो वो उमर की राय पे जाते, लेकिन चूंकि या रसूल आपने मशवरा अपने सहाबा से किया है, आपने आपसी मशवरा किया है, लिहाजा मशवरा, ये मशवरा काबिल कबूल है, मैं भी इसी मशवरे के साथ। तो मशवरा यू शुड हैव टेकन इट इनटू द कंसिडरेशन। तो अभी भी मेरा यही है कि दोनों फरीक दुश्मनी देरी सोचन, मुसलमान, गामिक, सोन गाम, बुत दिन, वतन बिहुन, लिहाजा वलो इसमो एक टेबलस पे बेहमो, पत करो द डिस्कस, पत बेहमो, राय निमो, लूकन राय निमो, 10 दो लगन, 5 दो लगन, 6 दो लगन, हफ्ते लगे, जितने भी दिन लगे, 10 दिन लगे, 15 दिन लगे, तो बेहमो अख नरेटिव करो क्रिएट, लूकन वो राय पब्लिक डोमेनस मज ते गसो, और तम पत इमो एक टेबलस पे निमो अकी राय, और तम पत थाओ दिलस, दिल अपने साफ करें, अल्लाह इस मशवरे के साथ होगा, अल्लाह आपसे राजी होगा, अल्लाह हमसे भी राजी होगा। थैंक यू सर हमारे साथ बात करने के लिए। तो आपने जाना कि फेरोज सर लास्ट पे यही कह रहे हैं कि हमको मशवरे से काम लेना चाहिए। इन्होंने एक वाकया भी अर्ज किया कि जहां पे एक पागल औरत ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद से बाहर निकाला और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कंप्लीटली कंसिडर किया और उनकी राय ली। तो मैं चाहता हूं कि अपनी व्यक्तिगत राय भी रखूं। यहाँ पे तो जो लोग हैं वो पागल नहीं है, वो तो बिल्कुल साउंड लोग हैं। अपोजिशन की भी बात बिल्कुल सुनी जाए, उनका भी जो मतलब प्रोस्पेक्टिव है उसको भी सामने रख के इस पर डिस्कस किया जाना चाहिए। इसके ऊपर आपकी क्या राय है? आप भी अपनी राय कमेंट्स में बताइए। देखते रहे हमारे साथ इंडिया 24।